الرحمن الرحيم رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينظر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين وہ بلند درجات عطا فرمانے والا ہے، عرش کا مالک ہے، وہ اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے اپنے حکم سے وہی نازل فرماتا ہے تاکہ وہ ملاقات کے دن سے ڈرائے۔ جس دن سب لوگ ظاہر ہوں گے ان کی کوئی چیز اللہ سے چھپی ہوئی نہیں ہوگی۔ آج کس کی بادشاہی ہے؟ صرف اللہ کی، جو واحد سب پر غالب ہے۔ آج ہر شخص کو اس کی کمائی کا صلہ دیا جائے گا۔ آج کوئی ظلم نہیں ہوگا، بے شک اللہ بہت جلد حساب لینے والا ہے۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔ اللہ رب العالمین کے فضل سے گزشتہ نشست میں قرآن پاک کا سفر ہمارا یہاں پہنچا تھا کہ رب کائنات نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالی رفیع الدرجات ہے، درجات کو بلندی عطا فرمانے والا ہے۔ دل میں شوق ہوا تھا کہ میں آپ کی خدمت میں بیان کروں جن لوگوں کے اللہ تعالیٰ نے درجات بلند فرمانے ہیں، ان میں سے بعض وہ ہیں جن میں ہم سوچیں بھی تو کبھی داخل نہیں ہو سکتے، ہم وہ ہو ہی نہیں سکتے۔ وہ سلسلہ بند ہو چکا ہے، ختم ہو چکا ہے۔ وہ جو سب سے اعلیٰ ترین کیٹیگری ہے جن کے اللہ تعالیٰ نے درجات بلند فرمانے ہیں، وہ ہم نہیں ہو سکتے، فائنل ہے۔ یہ عارضی نہیں بلکہ حقیقت الامر ہے، یعنی وہ ہیں انبیاء کرام۔ انبیاء کرام کے درجات سب سے زیادہ بلند ہونے ہیں قیامت والے دن، وہ تو ہم ہو ہی نہیں سکتے، سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ ایمان یہی ہے، عقیدہ یہی ہے۔ سرکار دو عالم علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد کسی نبی کی ذات کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ لہذا میں پہلی کیٹیگری، جو سب سے اعلیٰ ترین کیٹیگری ہے، اس پر مزید آپ کا وقت استعمال نہیں کرنا چاہوں گا۔ اگرچہ قرآن حکیم نے کہا ہے کہ تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من کلم اللہ ورفع بعضهم درجات، یہ سب رسول ہیں تو ہم نے بعض رسولوں کو دوسرے بعض رسولوں پر بڑی فضیلت عطا فرمائی ہے، کچھ سے بعض رسولوں سے اللہ نے کلام کیا ہے، بعض رسولوں کے درجات میں اضافہ فرمایا ہے۔ لہذا اس کیٹیگری کو، جو کہ ہمارے لیے امر محال ہے، ہم ادھر روک کر کے تو کچھ وہ باتیں جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ کچھ احباب ہیں، کچھ سرکار دو عالم علیہ الصلاۃ والسلام کی اداؤں کے ایسے پہلو ہیں کہ جن وجودوں میں آ جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات میں بلندی عطا فرمائے گا۔ ان میں سے پہلی کیٹیگری کون سی ہے کہ جن کے اللہ تعالیٰ نے درجات بلند فرمانے ہوتے ہیں؟ سن کر خوشی بھی ہوگی، ہنسی بھی آئے گی کہ ہماری لپک کدھر ہے، ہماری توجہ کدھر ہے، ہماری رغبتیں کدھر ہیں، ہمارے سفر کدھر جا رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے بالکل اس کے اگینسٹ کچھ اور لوگ ہیں کہ جن کے ساتھ درجات بلند کرنے کا وعدہ فرما لیا ہے۔ اگر ہماری رغبتوں کی پوشتی ہو تو ہماری رغبتیں دولت کی طرف جا رہی ہیں، انگلینڈ کی طرف جا رہی ہیں، امریکہ کی طرف جا رہی ہیں، ہم اسکول کالجز کے اندر، یونیورسٹیز کے اندر بہت زیادہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے ارادے سے ادھر ہماری رغبتیں بڑھ رہی ہیں، اور ایسے جو دنیاوی امور ہیں، تھوڑا سا ذوق کسی کا اور ذرا بلند ہو جائے تو سیاستدان بن جاتا ہے، بہت بڑا تاجر بن جاتا ہے، وزیر بن جاتا ہے، ایم پی اے بن جاتا ہے، ایم این اے بن جاتا ہے، دنیاوی مناصب اور عہدے حاصل کرنے کی طرف کھینچ پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو ہماری رغبتوں میں ہیں، انہی رغبتوں کی خاطر تو ہم مر رہے ہیں، یہ پڑھ لے وہ پڑھ لے، یہ ڈگری وہ ڈگری، یہ سند وہ سند، یہ ساری ہماری رغبتیں ادھر ہیں۔ لیکن رب کائنات نے قرآن حکیم میں بالکل بات ہی کوئی اور ارشاد فرمائی ہے، یہ جتنے لوگ میں نے گنوا دیے ہیں ان میں سے کسی کا بھی درجہ اونچا ہوگا اس بنیاد پر وہ نہیں ہے۔
جتنی بنیادیں میں نے گندی ہیں، یعنی وزیر اعظم تک اور صدر مملکت تک ان کی صدارت کی بنیاد پر درجہ اونچا ہوا، یہ بات قرآن حکیم نے کہی ہی نہیں ہے. اور میں ادھر ایک خاک نشین کی بات کرتا ہوں جس کا حوالہ قرآن حکیم نے دیا ہے. وہ چٹائی نشین ہے، وہ خاک نشین ہے، لیکن اس کے سامنے کون سی کتاب کھلی ہوئی ہے؟ اس کے سامنے وہ کتاب کھلی ہے جو محمد عربی کے سینے پر نازل ہونے والی کتاب ہے، قرآن حکیم کھلا ہوا ہے. اس کے سامنے حدیث رسالت مآب کی کتاب کھلی ہوئی ہے، مصطفیٰ کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی حدیثیں تلاوت کرتا ہے. اس کی جیب میں ممکن ہے اللہ کی قسم کے کبھی ایک سکہ بھی نہ ہو. اللہ اکبر، یہ بالکل صحیح کہتا ہوں. کئی بار میں نے ایسے لوگ پائے ہیں کہ بعض اوقات ان کی جیب میں ایک روپے کا سکہ بھی نہیں ہوتا ہے، لیکن قرآن حکیم کے الفاظ ذرا مشاہدہ کرو گے. رب کائنات نے کہا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، جن کو اللہ نے مصطفیٰ کا علم عطا فرما دیا ان کے درجے بہت ہی اونچے ہو جاتے ہیں. یہ اللہ کے ہاں درجات کی بلندی، یہ ہماری سوچوں اور افکار کے ذریعے جو اہداف ہوتے ہیں یہ ان کی بنیاد پر ہے ہی نہیں ہے. یہ ہر درجہ، ہر اونچائی، ہر بلندی، ہر عظمت، ہر رفت اور ہر عزت کا پہلو رب کائنات نے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اداؤں کے ساتھ جوڑ دیا ہوا ہے. وہ باپ اتنا بلند بخت ہے، اتنا بلند بخت ہے کہ دنیا کے سارے باپ مل کر اس کی بلند بختگی کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں جس کا بچہ مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی چٹائی پر بیٹھ گیا ہے، جس کا بچہ وضو کے کوچے میں جا کر بیٹھا ہے، جس نے قرآن و سنت کے سامنے اپنی جھولی پھیلا لی ہے. اس باپ کی بلند بختگی کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا. یہی وجہ ہے کہ انہی باپوں میں سے ایک باپ کی کہانی آپ کو سنا دیتا ہوں. کیا رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد نہیں فرمایا ہے جس نے تھوڑا تھوڑا کر کے سارا قرآن پاک پی لیا، حفظ کر گیا، یاد کر گیا، سینے کے اندر محفوظ کر لیا اور لگے ہاتھوں اگلا جملہ بھی ساتھ ہی ہے، پھر جیسا اس نے پڑھا تھا ویسا اس نے سمجھ کر عمل بھی کر لیا؟ اصل پوری کہانی تو یہ ہے، ہمارے یہاں بس یہ ہو گیا کہ ہم صرف حفظ پر یہ فیصلے جاری کرتے ہیں کہ سارے وارے نیارے ہو گئے ہیں. صرف حفظ پر سارے وارے نیارے نہیں ہوتے ہیں. جہاں بھی حافظ کی عزت اور شان کی بات کی گئی ہے وہاں ساتھ عمل کرنے کی بات ضرور کی گئی ہے. مغالطے میں نہ رہا کریں. ہم خطیب لوگ بھی آپ کو مغالطے میں نہ رکھیں، کم از کم میں آپ کو مغالطے میں نہیں رہنے دینا چاہتا. جب کبھی کوئی بچہ حافظ ہو جاتا ہے، لوگ مجھے بلاتے ہیں، تو میں ان سے کہتا ہوں بھائی میرے یہ تو بھی صرف پہلا اسٹیپ ہے جو آپ نے طے کیا ہے، ابھی کمالات تو اس سے بہت آگے پڑے ہوئے ہیں، اس سے بہت آگے پڑے ہوئے ہیں اور اس سے بہت آگے پڑے ہوئے ہیں. اجر اور ثواب اور شے ہے، اجر اور ثواب اور شے ہے، لیکن قرب خداوند کریم یہ اور شے ہے. یہ اجر اور ثواب اور شے ہے، قرب خداوند کریم یہ اور شے ہے. اچھا تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر ایسے حافظ صاحب کے بارے میں ارشاد فرما دیا ہے کہ قیامت والے دن اللہ اس کے ابا جی کے سر پر تاج سجائے گا، اس کی روشنی سورج سے بھی زیادہ ہونے والی ہے. تو کچھ لوگوں کو اللہ نے جو بہت زیادہ درجات عطا فرمانے، وہ اہل علم ہیں، وہ لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم کی یاد کرنے کی اور اس پر عمل کی سعادت مندی عطا فرما دی ہے. اس کے بعد آئیے، میں کل ایک ڈاکٹر سے ملاقات کر رہا تھا. دیکھ لو میں جو کہتا ہوتا ہوں ہمیشہ، میں ایک تو یہ کتاب پڑھتا ہوں جو میرے سامنے پڑی ہوتی ہے اور ایک میں آپ کے چہروں کی کتابیں پڑھتا ہوں، آپ کے ماحول کی کتابیں پڑھتا ہوں، آپ کی شخصیات کی کتابیں پڑھتا ہوں، جو آپ کے گلی محلوں میں چلتا ہے میں اس کی کتابیں پڑھتا ہوں. یہ ڈاکٹر کے الفاظ ہیں، کل مجھے اس کان سے بھی یاد ہیں، اس کان سے بھی یاد ہے، دونوں کانوں سے یاد، دماغ کے اندر پیوست ہیں. وہ اپنے بچے کے بارے میں کہہ رہا تھا کہ پتہ نہیں میرے مرنے کے بعد اس نے دعا کرنی بھی ہے یا کہ نہیں کرنی ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. انشاءاللہ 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 یہ جو محراب نشین ہیں، یہ جو حضور کی دی ہوئی چٹائیوں پر بیٹھنے والے فقیر ملنگ ہیں، ان کے بارے میں کسی باپ کو تشویش نہیں ہوتی ہے. انہیں پتہ ہوتا ہے کہ میں مر بھی جاؤں گا، یہ دعا نہیں بھی کرے گا تو نماز پڑھنے والا ہے، تلاوت کرنے والا ہے، اس کے ہر سجدے کے ساتھ رب کائنات میری بخشش کا نور باندھا ہوا ہے کیونکہ اس راستے پر چلایا میں نے ہے. اور اس کی ہر، میں کہتا ہوں کہ کتنا عمدہ عنوان ہے، نماز کے باہر جانے کی اجازت نہیں ہے. چل پہلے بول بچے، بول پہلے بول ربنا اغفر لی ولوالدی، ربنا اغفر لی ولوالدی، ربنا اغفر لی ولوالدی. اے اللہ تعالیٰ میرے والدین کی بخشش فرما دے، بخشش فرما دے، بخشش فرما دے. ہر لفظ پر اللہ تعالیٰ ادھر اجر اور رحمت پہنچا رہا ہے. اچھا تو آئیے میں اگلی کیٹیگریز آپ کے لیے بیان کر دوں. ایک اور کیٹیگری بھی ہے، وہ ظاہر ہے کہ پھر جس طرح کا شعبہ ہوگا درجات کی بلندی اسی حساب سے ہوگی. ایک تو میں نے علماء کا حوالہ دے دیا، ایک میں نے حافظ صاحب کا حوالہ دے دیا، اب آئیے میں ایک اور حوالہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. یہ تو وہ ہے جس کے لیے 7 سال پڑھنا ضروری نہیں، 1 سال بھی پڑھنا ضروری نہیں، مدرسے میں جا کر بیٹھنا ضروری نہیں ہے. یہ تو جیسے کچھ عطائیں اللہ کی ایسی ہیں نا، کچھ نوازشات ایسی ہیں کہ جن کو اللہ نے ایک تو بہت زیادہ کر دیا اور ان کی قیمت بھی نہیں رکھی ہے، جیسے کہ ہوا ہے، اللہ نے اس کو بہت زیادہ کر دیا اور ہم سارا دن اتنی ہوا چوستے ہیں اور اتنی نکالتے ہیں سانس کے راستے آنے جانے میں کہ اللہ نے اس کی قیمت بھی نہیں رکھی. اگر اس کی بھی قیمت ہوتی تو پھر حالات بڑے تنگ ہو جاتے. تو جیسے یہ اللہ کی بہت ارزاں قسم کی نعمت ہے، بہت پھیلی ہوئی نعمت ہے، اس سے ہر چھوٹا بڑا برا اچھا مسلمان کافر
اس سے فائدہ اٹھا رہا ہے. میں کہتا ہوں کہ حضور کی عطاؤں میں سے بھی ایک عطا ایسی ہے جو حضور نے ایسی ارضا کر دی ہے, جاہل ہے تو وہاں وہ بھی فیض کما سکتا ہے, عالم ہے تو فیض کما سکتا ہے, دکاندار ہے تو فیض کما سکتا ہے, ہاں اب میں بول دیتا ہوں سیاستدان ہے تو وہ بھی فیض کما سکتا ہے, اب میں بول دیتا ہوں کہ امریکن بابو ہے تو وہ بھی فیض کما سکتا ہے, اب میں بول دیتا ہوں ڈاکٹر صاحب ہے تو وہ بھی فیض کما سکتے ہیں. میرے حضور وہ کون سی بڑی ساری عطا ہے جس کا فیض ہر ایک تک پہنچ سکتا ہے اور وہ درجات کی بلندی والی کیٹیگریز میں شامل ہو سکتے ہیں. سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بہت بڑا کام نہیں ہے, بس ایک بار بھی اگر تم کہو گے نا اللہم صلی علی محمد تو اللہ نے 10 درجے تمہارے بلند فرما ہی دیے ہوئے ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. یقین جانے حضور کی عطائیں پڑھ کر اتنی بال کر یہ خوشی کی ہنسی ہے کہ دیکھو اس میں میرے حضور نے کہا اب بھی کیا تم پھر ان میں داخل نہیں ہونا چاہو گے, اب بھی کیا تم پھر ان میں داخل نہیں ہونا چاہو گے. یہ کمال تو وہ ہے جس کے لیے عالم نہیں بننا پڑتا, جس کے لیے 7 سال داخلہ نہیں لینا پڑتا, جس کے لیے اسپیشل اہتمام نہیں کرنا پڑتا. آتے جاتے حضور کے نام کی مالا جپتے رہو گے, اللہ تعالیٰ تمہارے درجات میں اضافہ فرماتا ہی رہے گا. رفیع الدرجات ذو العرش, رفیع الدرجات ذو العرش, رفیع الدرجات ذو العرش. اب آئیے میں ایک اور کیٹیگری ہے جس کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہوں گا. اس کے اندر بھی کافی ساری محرومیاں میں دیکھتا رہتا ہوں, حالانکہ سب لوگوں کو پتہ ہے لیکن پھر بھی محرومیاں میں دیکھتا رہتا ہوں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو, چلو میں سرکار کے میٹھے میٹھے لہجے میں کہتا ہوں, میرے پیارے ہو میرے امتیو, کتنا پیار کرتے ہیں رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام ہم سے. تو فرماتے ہیں کہ دیکھو نماز تو تم نے پڑھنی ہی ہوتی ہے, اچھا نہیں ہے کہ یہی نماز مسجد میں آ کر ادا کر لو, اچھا نہیں ہے کہ یہی نماز مسجد میں آ کر ادا کر لو, جماعت کے ساتھ مسجد کے ساتھ میں آ کر نماز ادا کرو گے تو وہ جو جتنے قدم اٹھا کر گھر سے آپ آ رہے ہو, آپ کو اگر نہیں پتا تو بتا رہا ہوں, رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہوا ہے آپ کا مسجد کی طرف اٹھنے والا ہر قدم اللہ نے ہر قدم پر تمہارا درجہ اونچا فرما دیا ہوا ہے. رفیع الدرجات, اللہ تعالیٰ ایسے بانٹتا ہے, ایسے بانٹتا ہے اپنے خزانے, ایسے بانٹتا ہے بات بات پر, بات بات پر, بات بات پر خزانے, اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے تقسیم فرماتا چلا جا رہا ہے. باقی سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی تو جیسے یہ مبالغہ کرتے ہوئے ہم کہتے ہیں کہ حضور کی تو پوچھو ہی نہ, حضور کی تو بات ہی نہ کرو, وہاں تو درجات کا حال یہ ہوا پڑا ہے کہ رب کائنات نے کیا فرمایا, وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى. محبوب آپ کچھ بھی نہ کریں تو آپ کے اگلے لحظے میں آپ کا اگلا درجہ اللہ نے آپ کے نام فرما دیا ہوا ہے. یہاں کچھ کرنے کی بات نہیں ہے کہ حضور یہ کریں گے تو درجہ بلند ہوگا, یہ کریں گے تو درجہ بلند ہوگا. غور و فکر کریں, اس آیت میں کہیں بھی کچھ عمل کی کہانی نہیں ہے, بس مطلقاً ایک ہی عنوان ہے کہ محبوب آپ محبوب ہونا تو آپ کا ہر آنے والا لحظہ پچھلے لحظے سے آپ کو مزید ترقی اور درجہ عطا فرمانے والا ہے. ورفعنا لک ذکرک جو ہے وہ بھی اس کا اظہار ہے کہ ہم نے محبوب آپ کے درجات میں بہت زیادہ اضافہ فرمایا ہوا ہے. اولیاء کرام بھی ایسے ہیں کہ جن کو اہل اللہ جن کو ہم کہتے ہیں صوفیاء کرام, یہ بھی وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے درجات کی بلندی والی جماعت میں داخل فرمایا ہوا ہے. حدیث کے الفاظ پڑھنا چاہو تو پڑھ سکتے ہیں, رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے جو ہم سے محبت کرتے ہیں ہماری وجہ سے صرف, جسے کہتے ہیں اللہ کی رضا کی خاطر محبت کرنا, تو جو اللہ تعالیٰ سے اللہ کی ذات کے جلال کی وجہ سے محبت کرتا ہے, یہ بات میں پتہ نہیں کامیاب نہیں ہو سک رہا کہنے پر, میں مجھے خوب یاد ہے کہ ایک دن جس سے محبت ہوتی ہے پھر دل اس کی طرف کھچ مارتا ہے, یہ جملہ آپ کو یاد ہونا چاہیے, جس کے ساتھ محبت ہوتی ہے دل کھچ تو اندر مارتا ہے, یہ دل کی جو کھچ ہے یہ اختیاری نہیں ہوتی, یہ بے اختیاری ہوتی ہے, یعنی وہ بندہ چاہے یا نہ چاہے وہ اندر کی کھچ اندر لگی رہتی ہے, وہ اندر کی کھچ اندر لگی رہتی ہے. تو میں کہتا ہوں کہ استاد گرامی تشریف فرما تھے حضرت علامہ پیر سید ریاض حسین شاہ صاحب, طلباء میں سے کہنے لگے ہاں تجھے کس سے پیار ہے, تجھے کس سے پیار ہے, تجھے کس سے پیار ہے, تجھے کس سے پیار ہے. ایک جواب تو سب کا کامن تھا ہی تھا, رسول اللہ سے پیار ہے, لیکن ایک بچے نے کہا مجھے اللہ تعالیٰ سے پیار ہے. تو شاہ صاحب فرمانے لگے کہ یار جس سے پیار ہوتا ہے تو بندے کا دل بہت ہی ادھر جو ہے وہ راغب ہو جاتا ہے, اگر میں آپ کے پیار کا امتحان لینا چاہوں تو مجھے اللہ کی محبت میں رو کر دکھا سکتے ہو کہ اے اللہ میں تیری طرف تیری خاطر تڑپ رہا ہوں, تو وہ تو کامیاب نہ ہو سکا. پھر آپ جناب فرمانے لگے مجھے اللہ سے پیار ہے, دیکھو میں اپنی اللہ کی محبت میں رو کر دکھاتا ہوں, وجہ کوئی بھی نہ ہو صرف پیار کی خاطر روتا ہوں, تو وہ چھم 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 آنسو گرنے لگ گئے. تو رب کائنات کا جو میری ذات سے پیار کرتے ہیں میرے لیے, اور کوئی مقصد ہی نہیں ہے, جنت حاصل کرنے کی خاطر نہیں, اللہ چھوڑ دے گا دوزخ میں نہیں ڈالے گا اس خاطر نہیں, صرف اے اللہ تر سے تیری ذات کے لیے پیار ہے. اور اس کا حوالہ میں قرآن حکیم سے نکال کر دیتا ہوں, یہ جو ہم پڑھتے ہیں روزانہ پڑھتے ہیں اور کئی بار پڑھتے ہیں, ایاک نعبد و ایاک نستعین,
ایاک نعبد و ایاک نستعین، و ایاک نستعین کا مشہور زمانہ ترجمہ وہی ہے جو آپ جانتے ہو، اور وہ تفسیر کی ایک جہت ہے، اے اللہ ہم تجھی سے مدد طلب کرتے ہیں. نستعین کا معنی مدد طلب کرتے ہیں، یہ ایک معنی ہے. اگر اس کا مادہ اگر عون ہو، عون سے نستعین بنے تو اس کا معنی یہی ہوتا ہے، مدد کرنا. میرے پیارے بھائی، اس کی تفسیر کی ایک دوسری جہت بھی ہے، اگر عون سے بناؤ تو معنی مدد کرنا ہے، اور اگر عین سے بناؤ، یہ ایک علماء کی اصطلاح ہے کہ مادہ اصلی کیا ہے اس کا، لیکن آپ جان لیں کہ نستعین کا ایک اور معنی بھی ہوتا ہے. ہم سادی سی بات کر لیتے ہیں، نستعین کا ایک اور معنی بھی ہوتا ہے، ایاک نعبد، مولا ہم تیری عبادت کرتے ہیں، و ایاک نستعین، کچھ اور تھوڑا طلب کرتے ہیں، تجھ سے تجھی کو طلب کر رہے ہیں. یعنی یہ تو قرآن حکیم نے خود اس کا اشارہ بھی نہیں، صاف صاف کلام کیا ہے، ہم تجھ سے تیری عبادت کرتے ہیں تو تجھ سے صرف تجھی کو طلب کرنے کے لیے ہم تیری عبادت کرتے ہیں، ہمارا مقصد اور کوئی ہے ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، جنت ایک شے ہے، لیکن وہ تو خود ہی عطا فرما دینے والا ہے. دوزخ سے بچنا ایک عنوان ہے، پر مولا جو تیرا ہو گیا تو اس کے لیے پھر دوزخ سے بچنے کا عنوان ہی پھر کیا ہو جاتا ہے؟ پھر تیرا تو پھر تیرا ہوتا ہے، تو پھر جو سارا کچھ تیرا. کیا اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرما دیا، میں تو مالک ہی کہوں گا کیونکہ مالک کے ہو حبیب، کیونکہ محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا. یہ تو آپس کی بات ہے، جو میرا ہے وہ تیرا ہے، جو تیرا ہے وہ میرا ہے. جہاں محبت ہوتے پھر وہاں میر تیر، تو وہ سارا پھر ایک ہی ہو گیا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم. رفیع الدرجات، ذو الروح رفیع الدرجات، اللہ تعالیٰ ہے جو بلندیاں عطا فرمانے والا ہے، وہ عرش والا ہے. عرش کا حوالہ یہاں اصل میں اس مقصد کی خاطر ہے کہ میں جو کہوں کہ میں تمہیں سب کو ہزار ہزار کے نوٹ بانٹنے لگا ہوں، اور بھائی میرے پاس ہونا بھی تو ضروری ہے، ہوں گے تو بانٹوں گا نا، ہوں گے نہیں تو میں کہاں سے بانٹوں گا. رب کائنات تھا کہ مخلوقات میں سے حجم میں جسم میں مخلوقات میں سے سب سے بڑی مخلوق تو عرش ہے. حجم میں میں کہہ رہا ہوں، جسم میں یعنی فزیکلی اگر دیکھو، جو ماپا تولا ناپا ماپا جائے تو سب سے بڑی مخلوق جو ہے وہ عرش عظیم ہے. تو جانا جی رب کائنات، یہ عرش عظیم تو اتنا بڑا ہے، اگر میں جملہ آج کہہ دوں اپنے پلے سے تیار کرتے، حدیثوں سے نچوڑ کر کے اپنے پلے سے جملہ کہہ دوں، تو یقین جان لیجئے غلط نہیں ہوگا. جیسے اتنی بڑی چھت میں کئی پنکھے نہیں لٹکے نظر آ رہے، چھت میں گنجائش ہے، کئی پنکھے لٹک جائیں، کئی یہ بلب لٹک جائیں، چھت میں اتنی بڑی گنجائش ہے، تو عرش الہی کا حال یہ ہے، وہاں تو کئی آسمان لٹکے نظر آئیں. اللہ اکبر، اتنا بڑا ہے، اس سے بھی کئی گنا بڑا ہے. کئی سورج لٹکے نظر آئیں، کئی زمینیں وہاں لٹکی نظر آئیں، اللہ کی کرسی بھی وہاں چھوٹی نظر آئے. یہ تو خود بیان ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. تو کہا میں کہہ رہا ہوں کہ درجات بلند کرنے والا ہوں، تو یہ نہیں سوچنا ہے کہ میرے پاس ہیں بھی اتنے درجات دینے کے لیے، یا کہ نہیں ہے ذو العرش، میں تو عرشوں کا مالک ہوں، عرشوں کو میں نے تخلیق فرما دیا ہے، جہاں درجات بھی تم سمجھو گے شاید چھوٹے چھوٹے لگنے لگ جاتے ہیں. یہ درجے اللہ کے عرش کے مقابلے میں چھوٹی چیز ہے، کیونکہ درجے کی جو کیفیت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے مقدار بیان فرمائی ہوئی ہے، وہ آپ نے یہ فرمائی ہوئی ہے کہ ایک درجہ جو اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے وہ زمین سے لے کر آسمان تک ہوتا ہے. تو یہ تو ایک درجہ ہے، پہلے آسمان تک، دوسرے آسمان تک، دوسرا، تیسرے آسمان تک، تیسرا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ سارے آسمان و زمین اکٹھے کر کے اگر اللہ کے عرش کے سامنے رکھو تو لگے کہ یہ ایک چھوٹی سی انگوٹھی ہے، عرش اتنا بڑا ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ رفیع الدرجات. اس پر میرا خیال ہے کہ میرا مدعا واضح ہوا. اگر میں آپ اس کو قانوناً آپ کے سامنے چلتے چلتے یہ جملہ کہہ جاؤں، میرے سونے یاد رکھو کہ حضور کی ہر ادا کی یہ تاثیر ہے کہ وہ اللہ کے دربار میں اس کے بندے کے درجے اونچے کروا دیتی ہے. بس یہ بات بتاؤ، اب آپ کی مرضی ہے کہ کتنی کو ادائیں سمیٹ لیتے ہو، کتنی کو ادائیں اپنے وجود کا حصہ بنا لیتے ہو. حضور کی ہر ادا کی شان یہ ہے کہ وہ بندے کو اللہ تعالیٰ کے دربار میں درجات اونچے کرنے کا سبب بن جاتی ہے. یلقی الروح من امره علی من یشاء من عباده. یہ جملہ بھی سمجھ جائیں، مجھے کہنا ہے، ہمیشہ کہنا ہے، قرآن پاک بھی تو ہمیشہ کہتا ہی ہے، ایک ایک بات کو کئی بار کہتا ہے. میں آپ سے کہہ دیتا ہوں، یلقی الروح من امره علی من یشاء من عباده، ترجمہ کیا ہے؟ رب کائنات نے کہا اللہ جس پر چاہے روح نازل فرما دیتا ہے، اپنے بندوں میں سے جس پر چاہے روح نازل فرما دیتا ہے. سب آئمہ تفسیر نے کہا یہاں روح سے مراد وحی ہے، اللہ جس پر چاہے وحی نازل فرما دیتا ہے، جس پر چاہے اللہ وحی نازل فرما دیتا ہے. بس وحی کو روح کہنے میں خاص ایک رمز ہے، وہ رمز آپ کو بتانے جا رہا ہوں. کہا جس پر چاہے اللہ وحی نازل فرما دے، لیکن وحی نہیں کہا. کہا حالانکہ وحی کا لفظ قرآن پاک میں استعمال ہوا ہے، ان ہوا الا وحی یوحا، استعمال ہوا ہے، لیکن ایک خاص مقصد کی خاطر رب کا، جیسے آپ بھی کسی خاص مقصد کی خاطر کہتے ہو نا کسی بچے کو، یہ تو چاند
چاند کا ٹکڑا ہے، پیچھے کوئی مقصد اور ہے، وہ چاند تو نہیں ہے لیکن چاند کہنے میں مقصد پیچھے کوئی اور ہے، تو ایسے ہی آپ سمجھ جائیں کہ رب میرا شعر آ گیا، یا آپ نے کسی مقصد کے لیے یہ لفظ بولا ہے، ورنہ آپ کا عبد القادر آ گیا تھا، شعر تو آپ کا نہیں آ گیا تھا، تو وہ شعر کہنے میں کوئی پیچھے ایک مقصد ہے جس کی طرف آپ نے اشارہ دیا ہے، ایسے ہی رب کائنات نے کہا وہی نازل، ویسے ہم کرتے ہیں وہی، لیکن ہم کہہ یہ رہے ہیں کہ ہم روح نازل کرتے ہیں جس پر چاہتے ہیں۔ آئمہ تفسیر نے ایک جملہ بولا اتنا حسین ہے، خوبصورت ہے، آپ نے فرمایا کہ دیکھو ایک جسم کی زندگی ہے اور وہ تو روح ہی کے ساتھ ہے، یہ تو ہمارے روزانہ کے مشاہدات ہیں، اور ایک انسانی علم و آگہی کی جو روح ہے، علم و آگہی کی روح، علم کی اگر ہزار اقسام ہیں، آگہی کی اگر ہزار اقسام ہیں، آشنائی کی اگر ہزار اقسام ہیں، شناسائی کی اگر ہزار اقسام ہیں، اور یہ میں کہتا ہوں کہ علم انسان کے سیکھنے سکھانے کے اگر ہزار راستے ہیں، ان سارے علوم کی کیٹیگریز کو اکٹھا کر لیا جائے نا تو یہ بے جان ہے، جب تک ان کے اندر محمد مصطفیٰ پر نازل ہونے والی وحی داخل نہیں ہو جاتی ہے، یہ روح ہے ان کی، تمام علوم کی روح، ہر کیٹیگری کی روح، ہر آگاہی کی روح، ہر خبر کی روح، اور ہر علم حاصل کرنے کے راستے کی جو روح ہے، رب کا عنایت مصطفیٰ کے قرآن کو بنا دیا ہوا ہے۔ اب جیسے بغیر اس روح کے وجود زندہ نہیں ہوتے ہیں، ایسے کوئی شعور زندہ نہیں ہو سکتا، جب تک یہ جو کتنے افلاطون ہو کر مر گئے، یہ کتنے سقراط ہو کر مر گئے، کتنے بقرات ہو کر مر گئے، لیکن آپ نے کبھی یہ نہیں سنا ہوگا کہ بقرات کی بھی کوئی امت تھی، کبھی آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ سقراط کی بھی کوئی امت تھی، کبھی آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ افلاطون کی بھی کوئی امت تھی، کبھی آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ یہ ابن سینا کی بھی کوئی امت تھی، ان لوگوں نے امتیں پیدا نہیں فرمائی ہیں، اس لیے کہ ان کو بس عقل تھی، لیکن اس عقل کے اندر آسمان سے نازل ہونے والی روح نہیں تھی، جس کی وجہ سے لوگوں کا شعور اس طرح زندہ نہیں کر سکے جس طرح لوگوں کے شعور کے اندر جان محمد مصطفیٰ کے کلام نے ڈالی ہوئی ہے۔ یہ تو آپ بھی اس بات کو محسوس کر سکتے ہیں۔ اللہ اکبر، بغیر کال اس ڈاکٹر کو کہنے کی کیا ضرورت تھی کہ پتہ نہیں میری قبر پر بھی آئے گا یا کہ نہیں آئے گا، اسے یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی؟ تو اصل میں شعور کی روح، ادراک کی روح، علم کی روح، آگاہی کی روح، بندے کی فکر کی بلندی کی روح، یہ تو رب کائنات مصطفیٰ کے سینے پر نازل ہونے والے قرآن کو بنا دیا ہوا ہے، اور حضور کی قرآن کے نور سے بری ہوئی حکمت میں آپ باتوں اور حدیثوں کو بنا دیا ہوا ہے۔ وَكَذَلِكَ يُلْقِ الرُّوحَ مِنْ أَمْرِهِ عَلَى مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ، اگرچہ اس آیت کے اندر وہ تیسرے سپارے کی ایک آیت کی کہانی کا عکس بھی ہے، مکہ والوں نے شرارت کی ہوئی تھی، یتیم تھا، باپ تھا نہیں، یتیم تھا، اوپر سے غریب بھی تھا، اور کوئی جائیداد بھی اتنی نہیں تھی، نہ محمد تھا، تو اللہ کو یہی نظر آیا تھا، میں نظر نہیں آیا، فلانا نظر نہیں آیا، وہ دو بندوں کو نامینیٹ کیا کرتے تھے، یہ لوگ نظر نہیں آئے تھے اللہ تعالیٰ کو کہ اللہ نبوت کا تاج ان کے سر پر رکھ دیتا، وہاں تو رب کائنات نے کہا یختص برحمتہ من یشاء، یہ نبوت دینے کے فیصلے اللہ نے تم چودھریوں سے پوچھ کر نہیں کرنے ہیں، یہ اللہ کا فضل ہوتا ہے، وہ جس کو چاہتا ہے نبوت کا تاج عطا فرما دیتا ہے۔ یہ اس کی کہانی بھی یہاں سمجھی جا سکتی ہے کہ اگر اس کے پیچھے کافروں کا اعتراض بھی ہو تو رب کائنات نے کہا کہ نبوت یہ ایسی سرفرازی نہیں ہے کہ تم سے پوچھ کر کے پھر کسی کو دوں، اور تم سے مشورہ کر کے میں کسی کو دوں، یہ ازل انتخاب ہے، ازلو ہی میں رب کائنات نے جس ذات کو نبوت کے لیے منتخب کرنا تھا کر لیا ہوا ہے، اور پھر جس ذات کو ان سب منتخب شدہ نبیوں کی سرداری کے لیے منتخب کرنا تھا اس کو بھی ازل ہی میں منتخب فرما لیا ہوا ہے۔ یلقی الروح من امرہ علی من یشاء من عبادہ لینذر یوم الطلاق، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لینذر یوم الطلاق، یہ وحی اس لیے نازل ہوتی ہے کہ تمہیں ملاقات کے دن سے ڈرائے، یہ طلاق وہ نہیں ہے، وہ توئیں لام الف لا قاف طلاق، یہ وہ نہیں، یہ طلاق، یہ تلقی، ملاقات، یہ ملاقات جو ہے نا بس سمجھنے کو یہی کچھ ہے، یہ ملاقات اور طلاق یہ ایک ہی لفظ ہے، اس کا معنی قریب قریب ہی ہے، تو یوم الطلاق، اللہ اکبر، رب کائنات نے کہا کہ میں آپ کے لہجے کے اندر بھی سمجھاتا ہوں، آپ کے لہجے کے اندر بھی سمجھاتا ہوں میرے بھائی، آپ کے لہجے کے اندر بھی سمجھاتا ہوں، غصے کا لہجہ بھی آپ کو سناتا ہوں، پیار کا لہجہ بھی سناتا ہوں، ایک تو پیار کا لہجہ وہ اس دن عید مبارک ہو سے جس دن پھر ملیں گے، یہ محبت کی ملاقات کو عید کا دن کہا گیا، تو قیامت والے دن ملاقات ہونی ہے سب کی، حضور رحمت عالم سے ملاقات ہونی ہے سونے، یہ قیامت کے یہ کوئی خطیبانہ بات نہیں ہے، اس جملہ پاک کی تفسیر ہے، سات تفسیریں، آٹھ تفسیریں، نو تفسیریں، اور میرے دل میں جتنی ہیں کہ وہ سارے کہہ دوں گا آپ کو، قیامت کو سرکار سے ملاقات ہو جانی ہے، تو اس دن عید، واقعی کئیوں کی تو اس دن عید مبارک ہی ہو سے کہ جس دن ملاقات ہو جائے گی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، قیامت کا دن کا ایک نام قیامت کا دن ہے، قیامت کا دن کا ایک نام یوم الحساب، حساب ہے، قیامت کا دن کا ایک نام یوم التناد ہے، قیامت کا دن کا ایک نام یوم الجزا ہے، قیامت کا دن کا ایک نام یوم
البغتہ ہے, اور قیامت کے دن کے اور بھی نام ہیں, لیکن قیامت کے دن کا ایک نام ہے یوم الطلاق. آج تو ملاقاتیں ہو جانی ہیں, یاروں کی یاروں سے ملاقاتیں ہو جانی ہیں. جناب بلال رضی اللہ تعالی عنہ, جناب علی رضی اللہ تعالی عنہ, جو جن جن سے اس طرح کے جملے صادر ہیں, آپ کی دوائی کا ہم بندوبست کر رہے ہیں, آپ بیمار ہیں, آپ کی حالت ٹھیک نہیں ہے, کہا اب دوائی فائدہ دینے والی نہیں ہے, میں دیکھ رہا ہوں کہ آج رات محبوب سے ملاقات کا دن آ رہا ہے, ہم ادھر جانے والے ہیں, ہماری ملاقات ادھر ہونے والی ہے. جناب سیدہ زہرا کو یہی تو کہا تھا حضور نے, جب پہلی بار فرمایا کہ بس میں جانے والا ہوں, تو رو پڑی تھی, کہا کہ پیاری شہزادی, اور سب سے پہلے میرے جانے کے بعد آپ ہی تو ملاقات میرے ساتھ ہونی ہے, اس ملاقات کا سنا تو شہزادی کون ہے, ہنسنے لگ گئی. تو یہ اس دن ملاقات کا دن ہے, قیامت کا دن جو ہے یہ ملاقات کا دن ہے, اگرچہ وہ تو ہے ہی ہے, یہ قبروں کے اندر بھی ملاقاتیں ہوتی ہیں. اس وقت میں یہ عنوان شاید نہیں کہہ پاؤں گا, یہ قبروں کے اندر بھی ملاقاتیں ہوتی ہیں, لیکن سب کی آپس میں نہیں, کئیوں کی ہوتی ہیں, کئیوں کے نہیں ہوتی ہیں, کئیوں کی صرف کئیوں کے متعلق جو روحیں صرف پوچھ کر کے رہ جاتی ہیں, وہ کدھر ہے, وہ تو کب سے آنا چاہ رہا تھا ہمیں خبر ہے, کہا وہ تو کب سے آ چکا ہے, تو رو پڑتی آئے وہ ادھر پھر نہیں آیا, کہیں اور تو نہیں چلا گیا ہے, یا کہیں اور کا معنی کچھ اور ہوتا ہے, خطرناک جگہ ہوتی ہے, کہیں اور تو نہیں پھر چلا گیا ہے. ان کی ملاقاتیں ہوتی ہیں, ان کی میٹنگز ہوتی ہیں, آپس میں بیٹھ کر کے تو یہ گپے شپے لگاتی ہیں روحیں, لیکن یہ ایک عنوان الگ ہے. اللہ نے کبھی توفیق دی تو میں شاید کبھی کہا بھی ہے, لیکن مزید تفصیل کے ساتھ بھی آپ سے کہنا چاہوں گا. تو قیامت کے دن کو کہا یہ یوم الطلاق ہے, رسول اللہ سے ملاقات ہونی ہے. دوسری تفسیر بیان کر دوں, یہ یوم الطلاق ہے کیونکہ اللہ رب العالمین سے ملاقات ہو جانی ہے. میں اس پر قرآن پاک کے الفاظ آپ کی خدمت میں پڑھ دیتا ہوں, اللہ سے ملاقات ہونی ہے. رب کائنات نے کیا کہا, فمن کان یرجو لقاء ربہ, جو بندہ اپنے رب سے ملاقات کی امید لگائے ہوئے ہیں, الذین یظنون انہم ملاقو ربہم, کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کو یقین ہے کہ ہماری اپنے رب سے ملاقات ہو جانی ہے. تو اللہ سے کیونکہ ملاقات ہونی ہے قیامت والے دن, اس لیے اس دن کو یوم الطلاق کہا جاتا ہے. میں تفسیر کا دوسرا پہلو بھی آپ کے لیے بیان کر دیتا ہوں, قیامت کو یوم الطلاق اس لیے بھی کہتے ہیں. اب کیا کریں, بندے کی اپنے اعمال کے ساتھ ملاقات ہو جانی ہے. یہاں تو ہم کر کر کے بھول بھال گئے, یاد ہی نہیں, مجھے یاد ہی نہیں کتنی نیکیاں کی کتنے گناہ کی, بھول بھال گئے. لیکن قیامت والا دن تو بھولنے کی بحث ہی نہیں ہے, وہ بھول اس دن ختم ہے. بندے نے جو کچھ کیا ہوگا اس کے سامنے ہوگا, ذرہ بھر نیکی سے اور ذرہ بھر گناہ سے بھی بندے کی ملاقات ہو جانی ہے. اس لیے یوم الطلاق ہے. جلدی سے کہتا ہوں, ٹائم بھی تیزی کے ساتھ میرا مقابلہ کر رہا ہے, اور مجھے ٹائم کا مقابلہ کرتے ہوئے بقیہ تفسیریں کہتا ہوں. ہاں جی, فرشتوں سے ملاقات ہونی ہے قیامت والے دن, فرشتوں سے ملاقات ہونی ہے. کئیوں سے تو ذرا چابک ہاتھ میں ہوں گے تو پھینٹی لگا کر ملاقات ہونی ہے, اور کئیوں سے تو یوں ملاقات, السلام علیکم, آئیے, السلام علیکم, فرشتوں سے ملاقات ہو جانی ہے. ہاں یہ بھی ہے کہ پیاروں کی پیاروں سے ملاقات ہو جانی ہے, سب انسانوں کی آپس میں اس دن ملاقات ہو جانی ہے. اس میں جناب آدم علیہ السلام کے متعلق بھی تفسیر کا ایک پہلو نقل کیا گیا, حالانکہ یہ ساری باتیں صحیح ہیں, یعنی یہ ساری باتیں صحیح ہیں. آپ مجھ سے پوچھو جی اللہ کی نعمت کون سی شے ہوتی ہے, میں کہوں جی اللہ کی نعمت پانی ہے, بھائی یہ بھی تو ٹھیک ہے, اللہ کی نعمت روٹی بھی ہے اور یہ بھی تو ٹھیک ہے, اللہ کی نعمت آنکھیں بھی ہیں, بھائی یہ بھی تو ٹھیک ہے, اللہ کی نعمت ہمارے جسم کی سلامتی بھی ہے اور یہ بھی تو ٹھیک ہے. میں ہزار باتیں بول دوں وہ ساری ٹھیک ہی تو ہیں, بس ایسے ہی یہ جو آج میں تفسیریں کہہ رہا ہوں یہ ساری کی ساری ٹھیک ہی ہیں. اللہ سے ملاقات ہونی ہے, رسول اللہ سے ملاقات ہونی ہے, اپنے اعمال سے ملاقات ہونی ہے, اپنی جزا سے ملاقات ہونی ہے, فرشتوں سے ملاقات ہونی ہے, اپنے سنگیوں بیلیوں یاروں مطروں دوستوں سے ملاقات ہو جانی ہے. یہ سارے تفسیر کے پہلو ہیں جس کی طرف رب کائنات نے یہ کہتے ہوئے فرما دیا, رفیع الدرجات یلقی الروح من امره علی من یشاء من عباده لینذر یوم الطلاق. ایک اور بھی تو ملاقات ہو جانی ہے. یہ جو یوم البعث ہے, قیامت کا ایک نام یوم البعث بھی ہے. یہ یوم البعث یہ ہے کہ بندوں کو اٹھا دیا جائے گا قبروں سے, یہ اس کا تو انکار کوئی بھی مسلمان نہیں کر سک رہا. یہ تو مکہ والے کافر تو جو انکار کرتے ہوتے تھے, یہ مکہ والے کافر تھے کہ وہ کہتے مرنا ہے پر اٹھنا نہیں ہے. حضور رحمت عالم یہی تو ان کو سمجھانے آئے تھے, مرنا تو ہے ہی ہے, مانتے ہو وہ اللہ والے, اٹھنا بھی ہے, اللہ نے ہمیں اٹھا لینا ہے. اس لیے تو یوم التناد جو ہے, قیامت کا دن یوم التناد ہے. تو لوگوں کو اٹھانے کے لیے یوں تھوڑا ہونا ہے جیسے ہم سوئے ہوئے کو اٹھاتے ہیں, اٹھنا پاپا, اٹھ پتر میرے, وہ بیٹی اٹھو نا, وہ ایک بار چکر لگا کے پھر گیا کو نہ اٹھے تو پھر اٹھایا, وہ ایسے نہیں ہے. یوم التناد, ایک آواز دینے والا آواز دے گا تو میں کہتا ہوں کہ مجال ہے کسی کی دوبارہ پھر قبر میں رہ سکے, ایک پل بھر کے لیے بھی مزید قبر میں رہنے کی گنجائش نہیں ہوگی. یوم التناد, ندا دینے والا ندا دے گا تو ہر ایک کو اٹھ جانا ہے اور اٹھ کر کے قبروں سے باہر نکل آنا ہے. اس لیے تو قیامت کو یوم التناد کہتے ہیں, ندائیں دینے والا
دن کوئی ندا دینے والا ندا دے گا، کوئی آواز مارنے والا آواز مارے گا، کوئی اعلان کرنے والا اعلان کرے گا، اٹھو بھائی. اور وہ کون ہوگا؟ جناب اسرائیل، جناب اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام ہوں گے. انہوں نے سور پھونکنا ہے، یہ ایک آواز ہے، اس کے اندر وہ ساری کہانی ہے کہ اٹھ جاؤ بھائی، وہ اٹھ جانا پڑے گا. تو یوم التناد ہے. تو میں کہتا ہوں کہ جسموں کے اندر روحوں کا پھر ڈال دیا جائے گا، تو پھر روح اور جسم کا مرکب ہو کر کے میدان محشر میں اللہ تعالیٰ کی طرف وہ سفر طے کریں گے. جہاں بھی جانا ہے، جہاں بھی جانا ہے. میں کوئی جگہ کدھر بتاؤں کہ اللہ تعالیٰ کدھر ہے؟ مجھے خود نہیں پتا کہ اللہ تعالیٰ کدھر ہے، لیکن دلوں میں ڈال دیا جائے گا. سارے ادھر جاؤ، اٹھ کر کے سارے جا رہے ہوں گے. کوئی پیدل جا رہا ہوگا، کوئی سواری پر جا رہا ہوگا، کوئی اونٹ پر بیٹھا جا رہا ہوگا، کسی کو زبردستی لے جایا جا رہا ہوگا، کسی کو گھسیٹ کر پہنچایا جا رہا ہوگا، کسی کو مار مار کر ہانکا جا رہا ہوگا. الغرض جسموں کی روحوں سے ملاقات ہو جانی ہے. جیسے قبر میں نہیں ہوتی ہے، جسم سے روح نکالی تو وہ آسمانوں پر گیا، تب تک ہم نے نہا دھو کر کے تو بندے کو قبر پر ڈال دیا، سادی جسم پلٹا دی گئی، روح جسم میں پلٹا دی گئی. اب چونکہ حالانکہ ملاقات ادھر بھی ہے، لیکن وہ ہمارے محسوسات میں نہیں ہے، ہمارے ادراکات میں نہیں ہے، ہم اس طرح کی حرکات و سکنات وہاں دیکھتے نہیں ہے، اس لیے اس کو سلیپ عنوان میں کر دیا گیا، اس کو خاموش کر دیا گیا. حالانکہ ملاقات ہے روحوں کے جسم کے ساتھ، لیکن باقاعدہ ہم سارے ایک دوسرے کو دیکھیں، یہ چاچا جی زندہ ہو گئے، یہ ابا جی ہیں، یہ فلانے ہیں، یہ فلانے ہیں. تو وہ باقاعدہ چونکہ ملاقات جو ہے وہ قیامت والے دن جسموں کو روحوں میں ڈال کر ہونی ہے، اس لیے یہ بھی اس کا تفسیر کا پہلو بیان کیا گیا ہے. یوم الطلاق. کچھ لوگ تو وہ بھی ہیں، وہ تو میں کہتا ہوں یہ ملاقات جس کو نصیب ہوگی سبحان اللہ ہے. اب جس ملاقات کی بات کرنے جا رہا ہوں، جس کو یہ نصیب ہوگی، یہ سبحان اللہ. یہ سب ملاقات مسلمانوں کو نہیں ہے، یہ ملاقات سب مسلمانوں کو بھی نہیں ہے، سب کلمہ پڑھنے والوں کو بھی یہ ملاقات نہیں ہے. اللہ اکبر. یہ ملاقات، اور یہ تو ایسے ہی نہیں ہونے، یہ بس ملاقات کروائی جانی ہے، یہ اسپیشل اپوائنٹمنٹ ہوگی جس کی بنیاد پر ان لوگوں کی ملاقات ہونی ہے. وہ کون سے ہیں؟ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرما دیا، جو میری آل کے نوکر ہوں گے ان سے حوض کوثر پر ملاقات ہو جائے گی نا. یہ حوض کوثر پر ملاقات ہو جائے گی. یہ ہر بندے کا وقت ہی نہیں ہے، یہ ہر بندے کا مقدر ہی نہیں ہے. بچھ بچھ جانا آل رسول کے سامنے، بکھر بکھر جانا آل رسول کے سامنے، ٹوٹ ٹوٹ جانا آل محمد کے سامنے. مجھے آخری نصیحت جو چند دن پہلے میرے استاد گرامی حضرت علامہ پیر سید دریاض حسین شاہ صاحب نے فرمائی، آخری نصیحت جو مجھے اب بھی کانوں میں گونج رہی ہے، کہنے کا پتر ایسا ہوتا ہے کبھی جو سید لوگ ہوتے ہیں، کبھی ان سے بھی غلطی کوئی ہو جاتی ہے، ہو جاتی ہے. ہم یہ نہیں کہتے غلطیوں سے پاک ہیں، ان سے بھی کبھی کوئی غلطی ہو جاتی ہے، لیکن میرے پتر بس یہ سوچ کر کہ حضور کا بیٹا ہے چپ کر جانا، چپ کر جانا. حضور کا بیٹا ہے، حضور کی بیٹی ہے، تو حضور کا بیٹا چپ کر جانا. وہ جانے ان کے ابا نہیں جانے، ان کا رب جانے. تم درمیان میں کوئی ٹھیکیدار تو نہیں ہو نا؟ تم درمیان کوئی، میں نے کچھ کیا نہیں تھا کہ مجھے سمجھا رہے تھے. ویسے باتیں کرتے کرتے سمجھاتے سمجھاتے پتر اس خاندان کے معاملے میں ذرا محتاط ہی رہنا، اچھے رہو گے، کامیاب رہو گے. تمہاری برکتوں کا سلسلہ، تمہاری روح کا سلسلہ اللہ تعالیٰ خود رسول اللہ سے مربوط فرما دے گا. جب حضور کے بیٹوں کے معاملے میں تم محتاط ہو جاؤ گے، حضور کی اولاد کے معاملے میں، تو اللہ تمہاری روح کی بندھن اور رشتہ جو ہے رسول اللہ سے تمہیں محسوس ہی نہیں ہوگا کہ ہو گیا ہے، لیکن ہو گیا ہوگا. میں کہتا ہوں یہ تو بڑے خوش بخت لوگ ہیں کہ جن کو حضور کی آل کے نوکر بن کر دنیا سے گزر گئے. میرے حضور نے کہا یہ تو ان کی تو ملاقات یوں ہونی ہے، واہ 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 واہ، کسی کو حوض کا پانی میں پلا رہا ہوں گا، کسی کو ان سب کا بابا علی پلا رہا ہوگا نا، ہم ان کو پانی پلا رہے ہیں. یہ یوم الطلاق ہے، یہ بھی تلاش کی جا سکتی ہے. کوئی قدغن نہیں ہے، کوئی پابندی نہیں ہے، یہ ہمارے بس میں نہیں ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. یہ ملاقات ہمارے ممکنات میں سے. اللہ اکبر. واخر دعوانا الحمدللہ رب